السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. معزز سامعین، کشمش بھی ایک غذائی دوا ہے جو نظام ہضم کے لیے انتہائی مفید ہے. یہ قبض کو ختم کر کے پاخانے کو آسان بناتی ہے. بہت فائدہ مند چیز ہے. اس میں پروکٹوز اور گلوکوز کی واپر مقدار بھی پائی جاتی ہے. توانائی سے بھرپور ہوتی ہے. یہ کینسر سے محفوظ رکھنے میں مددگار ثابت ہو سکتی ہے. بلڈ پریشر کو مستحکم رکھتی ہے. کشمش کھانے سے قوت مدافعت میں اضافہ ہوتا ہے اور جسم میں انفلیمیشن یعنی سوجن بہت کم ہوتی ہے. جوڑوں کی دائمی درد جیسے بیماریوں سے انسان محفوظ رہتا ہے. نیند کی معیار کو بہتر بنانے اور اس میں سکون لانے کے لیے بہت فائدہ مند ہے. اگر چند دانے کشمش آپ روزانہ کھاتے ہو تو آپ کی نیند سے متعلق تمام مسائل حل ہو جائیں گے انشاءاللہ. یہ ذہنی دباؤ، ڈپریشن اور دماغی صحت کے لیے کئی حوالوں سے بہترین ہے، مفید ہے.